ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے شھدادپور میں خبر دیندا ہلوں تا تعلقہ تھانے ٹنڈو آدم جی حد میں ٹے ڈیاں کے زمین جے معاملے تاں عمراڻين ۽ خاصخيلين وچ میں تھل جھڑے دوران زخمی تھی ویل ماں حیدرآباد جی اسپتال میں داخل جمن خاصخيلين زخمن جا سور نہ سندے فوت تھی گوٹھ کیڑیو بچل میں جھڑے دوران سدھی فائرنگ میں تڈے تے ایاز خاصخيلين قتل تھی عورتن سمیت 20 ماڻھو زخمی تھی پیا اج صبح مقتول ایاز خاصخيلين جی زخمی ڈاڈے مسمات ست بھیری پہ زخمن جا سہندے فوت تھی ویے جھڑے میں مارجی ویل خاصخيلين جو انگ ٹے تھی ویو ہے پولیس زاہد عمراڻي سمیت 18 جن خلاف صرف کیس داخل کرے کا بھی کاروائی نہ کی ہے علاقے میں خوف ہے سوگ واری صورتحال برقرار ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com